السلام علیکم، میرا نام نوید ملک ہے اور میرا تعلق ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان سے ہے۔ آج کے اس ماڈیول میں ہم کچھ فزکس اور کچھ اپنی روزمرہ زندگی کے بارے میں بات کریں گے۔ ہم نے ایک انٹرسٹنگ سا ٹاپک آپ کے لیے چنا ہے، اس کا نام ہے فزکس آف ڈونکی کارٹس۔ لیکن اپنی گدھا گاڑی تک پہنچنے سے پہلے آئیے اپنی کچھ روزمرہ زندگی کی باتیں کریں۔ دیکھیں، آپ اسکول بھی جاتے ہیں، کالج بھی جاتے ہیں، گاڑیوں پہ بیٹھتے ہیں، موٹر سائیکل پہ بیٹھتے ہیں، سائیکلوں پہ بیٹھتے ہیں، ہر جگہ پہ کوئی نہ کوئی فزکس کا اصول یا پرنسپل یا لا جو ہے وہ اپلائی ہو رہا ہوتا ہے۔ کسی چیز کو اٹھا کے ایک جگہ سے دوسری جگہ رکھنا ہو فزکس اپلائی ہوتی ہے، کسی چیز کو دھکا لگانا ہو فزکس اپلائی ہوتی ہے، وزن اٹھانا ہو، کرین کو آپریٹ کرتے ہوئے دیکھیں، بے شمار اگزامپلس ہیں جہاں پہ ہمیں فزکس کی ضرورت پڑتی ہے یا کسی چیز کو ایکسپلین کرنے کے لیے ہم فزکس استعمال کرتے ہیں۔ فزکس کے جو بنیادی اصول ہیں یعنی لاز ہیں، وہ اس طرح نہیں ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم قدرت کو ڈکٹیٹ کر رہے ہیں کہ قدرت ان لاز کے ماتحت چلتی ہے۔ قدرت ایکچولی اپنے لاز کے تحت چلتی ہے۔ ہم کیونکہ انسان ہیں، اپنی سمجھ کے لیے، اپنی آسانی کے لیے ہم کچھ ایسے رولز یا لاز یا ایکویشنز ڈیرائیو کر لیتے ہیں جو کہ ہم جو روزمرہ چیزیں اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں ان کو ہم سمجھ سکیں۔ کچھ جو فزکس کے بڑے بیسک اصول ہیں یا لاز ہیں اور وہ جو ہماری عام روزمرہ زندگی سے اپلائی کرتے ہیں، وہ سر آئزیک نیوٹن نے اسٹیٹ کیے تھے کئی صدیاں پہلے۔ آئیے، آج کا جو ہمارا ماڈیول ہے وہ بھی نیوٹونین مکینکس کے اوپر بیسڈ ہے۔ آئیے ہم سر آئزیک نیوٹن کے پہلے تین لاز جو ہیں یا نیوٹنز لاز آف موشن، ان کے بارے میں کچھ دیکھتے ہیں۔ آئزیک نیوٹن کا پہلا لا جو ہے وہ کہتا ہے، اے باڈی پرسسٹس ان اٹس اسٹیٹ آف ریسٹ اور آف یونیفارم موشن انلیس ایکٹڈ اپون بائی این انبیلنسڈ ایکسٹرنل فورس۔ آسان لفظوں میں اس کا مطلب کیا ہے؟ سر آئزیک نیوٹن کا پہلا لا کہتا ہے کہ جی، اگر کوئی باڈی، کوئی چیز، کوئی آبجیکٹ اگر کہیں پہ پڑا ہوا ہے تو وہیں پڑا رہے گا، اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، کوئی ہلے گا جلے گا نہیں، کوئی بھاگ نہیں پڑے گا جب تک کہ اس پہ کوئی باہر سے دوسری قوت یا فورس اپلائی نہ کی جائے۔ یہ دیکھیے، میز کے اوپر ایک کی بورڈ پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، کمپیوٹر کی بورڈ پڑا ہوا ہے، ہم اس کو کھڑے ہو کے آدھا گھنٹہ دیکھتے رہیں، یہیں پڑا رہے گا۔ اس کے اوپر کوئی ایکسٹرنل فورس جو ہے یا نیٹ انبیلنسڈ فورس اس پہ ایکٹ نہیں کر رہی۔ انبیلنسڈ فورس کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں، اس کا کچھ وزن تو ہے نا، ٹھیک ہے، یہ وزن جو ہے یہ نیچے کی طرف اس کو کھینچ رہا ہے، یعنی جس چیز پہ ہم رکھیں گے، میں نے اس کو میز پہ رکھ دیا تو یہ میز کے اوپر فورس ایگزرٹ کر رہا ہے، لیکن میز بھی اس کو کسی طریقے سے فورس جو ہے اوپر کو اپلائی کر رہا ہے، تو یہ کی بورڈ اس کے اوپر کوئی انبیلنسڈ فورس نہیں ہے، لہٰذا یہ کہیں نہیں جا رہا۔ دوسرا حصہ لا کا تھوڑا سا ٹرکی ہے اور وہ ہے کنٹینیوز ان اٹس اسٹیٹ آف یونیفارم موشن۔ ناؤ کوشچن یہ بنتا ہے کہ جی، ہم کوئی ایسی چیز سوچ سکتے ہیں جہاں پہ کوئی انبیلنسڈ فورس ہو ہی نہ، ہمیں ہم آبزرو کر سکیں کہ چیز اگر چل رہی ہے سیدھی لائن کے اندر تو وہ سیدھی لائن کے اندر چلتی ہی چلی جائے۔ تھوڑا سا مسئلہ آتا ہے کیونکہ کہیں نہ کہیں چھوٹی سے چھوٹی فورس ہمارے پہ مل جاتی ہے، ہمیں ایکٹ کرتی ہے اس چیز کے اوپر۔ فار ایگزامپل، میں اتنا سا ہی ہلتا ہوں، ٹھیک ہے نا، آپ سے بات کرتے ہوئے، تو میرے اوپر ہوا کا ٹکراؤ ہوتا ہے، وہ جو ہے وہ ایئر فرکشن بن جاتی ہے، اٹ از اے ریزسٹنس ڈیو ٹو ایئر۔ جتنی مرضی مائنیوٹ ہو، جتنی مرضی معمولی ہو، ہے تو صحیح، تو جب ہم اس لا کی روح کو دیکھتے ہیں کہ جی کوئی انبیلنسڈ فورس نہ ہو، تو پتہ چلتا ہے کہ جی بڑا مشکل ہے کہ کوئی ایسا ماحول ہم ڈھونڈیں جہاں پہ کمپلیٹلی کوئی فورس ہو ہی نہ باڈی پہ ایکٹ کرتی ہوئی۔ ہاں، اس وقت اگر کوئی باڈی اگر چل رہی ہے، کسی لائن پہ ٹریول کر رہی ہے، تو نیوٹن کا پہلا لا کہتا ہے وہ اسی لائن پہ سیدھے طریقے سے چلتی چلی جائے گی یونیفارم ویلوسٹی کے ساتھ۔ ویسے اگر آپ خیال کریں تو کوئی چیز یہاں پہ اپنی دنیا میں بھی ایکسپیریمنٹ چھوٹے موٹے کر سکتے ہیں جہاں پہ فرکشنل فورسز یا دوسری فورسز تقریباً منیمائز ہو جائیں۔ آئی ایم شیور کہ جی آپ نے کبھی بچپن میں
وہ آپ نے پتا ایک پکڑا ہوگا جس کے اوپر پانی کا ایک ذرہ بھاگتا پھرتا ہے, وہ تقریباً فرکشن لیس سرفیس ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ جی کتنا مشکل تھا اس قطرے کو اس پہ روکنا. اگر آپ تصور کریں دماغ میں کہ جی اسی پتے جیسا ایک سرفیس لمبا سا ہمیں مل جائے اور اس پہ ایک قطرے کو تھوڑا سا چھوڑ دیا جائے, تو وہ رکتا نہیں ہے, وہ چلتا چلا جائے گا. آپ اپنے طور پہ اگر کھیلنا چاہیں تو ایک اچھا سا شیشہ لے کے اس کے اوپر مابل کو تھوڑا سا ہلا کے چھوڑ دیں تو دیکھیں گے مابل گھومتی جائے گی. یہ فرکشن لیس نہیں ہے سرفیسز, لیکن بہت کم فرکشن ہے. ہاں, ہم سب نے اب ایٹلیسٹ اسپیس کی ویڈیوز تو دیکھی ہیں. ہمارے ایسٹرونوٹس جاتے ہیں, وہ باہر جب کام کر رہے ہوتے ہیں, لیٹس سے اسپیس اسٹیشن کی اگر آپ نے ویڈیوز دیکھی ہوں, تو آپ کو پتہ ہے کہ جی وہ وہاں پہ خلا میں تیر رہے ہیں. ناؤ اگین, اگر آپ بالکل ایبسولوٹلی پوچھیں کہ جی ان پہ کوئی فورس ایکٹ نہیں کر رہی, تو فورس ان کے اوپر ایکٹ کر رہی ہے. لیکن آپ نے یہ دیکھی ہوگی تصویر, کئی دفعہ اسپیس کیپسول کے اندر کی ویڈیو ہے, کبھی باہر کی ہے, کہ ایک چیز ان کے ہاتھ سے نکلتی ہے تو وہ چلتی چلی جاتی ہے, کیونکہ وہ گریویٹی فری انوائرمنٹ ان کو مل جاتی ہے, تو جو عام ہماری روزمرہ کی فورسز ہیں وہ اس پہ ایکٹ نہیں کر رہی ہوتی. اینی وے, آگے چلتے ہیں. نیوٹن کا سیکنڈ لاء وہ تقریباً ہر جگہ پہ ہمارے پہ اپلائی کر رہا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب کسی باڈی کے اوپر کوئی انبیلنس فورس ایکٹ کرے تو وہ باڈی ایکسلریٹ کرتی ہے, یعنی اس کی ویلوسٹی بدلنا شروع ہو جاتی ہے, اور جو بدلنے کا پروپورشن ہے وہ باڈی کے ماس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. کامنلی اسپیکنگ اس کو ایف ایکول ٹو ایم اے آپ نے دیکھا ہوگا, لاء بہت کامنلی دیکھا ہوگا کہ فورس از ایکول ٹو ماس ٹائمز دا ایکسلریشن پروڈیوسڈ. ناؤ اس میں آف کورس اس کی ٹیکنیکل اسپیسیفک ڈیفینیشن جو ہے لاء کی وہ ذرا سی ڈفرینٹ ہے, وہ ٹائم ریٹ آف چینج آف مومنٹم کے ساتھ ریلیٹ کرتی ہے, لیکن ایسنس یہی ہے کہ فورس از ایکول ٹو ماس ٹائمز ایکسلریشن. ناؤ اس کا آپ نے کہاں پہ ایکسپیرئنس کیا ہوگا, ہم گاڑی میں بیٹھتے ہیں, بس میں بیٹھتے ہیں, جب وہ چلتی ہے تو ہمیں فیلنگ ہوتی ہے کہ جی ہم پیچھے کو گر رہے ہیں یا سیٹ کے اندر دھنستے چلے جا رہے ہیں. وہ ان وے ہماری باڈی کے اوپر ایکسلریشن ہے یا فورس ہے, کیونکہ بس یا گاڑی آگے کو ایکسلریٹ کر رہی ہے. نیوٹن کا تیسرا لاء بہت انٹرسٹنگ ہے. تیسرا لاء یہ کہتا ہے کہ اگر ایک باڈی دوسری باڈی کے اوپر کوئی فورس ایگزرٹ کرے تو دوسری باڈی جو ہے وہ پہلی باڈی کے اوپر ایکول اینڈ اپوزٹ فورس ایگزرٹ کرے گی. یہ کی بورڈ کو دیکھیے, میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا کہ یہ کچھ نہ کچھ تو فورس ایگزرٹ کر رہا ہے, لیکن پہلے لاء کے مطابق یہ بھی بتایا کہ یہ ہل نہیں رہا اپنی جگہ سے, لہٰذا اس پہ بیلنسڈ فورسز ہوں گی. تیسرا لاء یہ کہتا ہے کہ جتنی فورس یہ کی بورڈ نیچے میز کی طرف ایگزرٹ کر رہا ہے, کم از کم نہیں بلکہ ایگزیکٹلی اتنی فورس میز جو ہے کی بورڈ کے اوپر ایگزرٹ کر رہا ہے نیچے سے. لاء کہنے میں کافی آسان ہے, لیکن اس کی سمجھ کے اندر کئی دفعہ تھوڑی سی مشکلات پیش آ جاتی ہیں. یہاں پہ ہم اپنے آج کے ماڈیول کے موضوع کی طرف چلتے ہیں, دا فزکس آف ڈونکی کارٹس. ایک دفعہ یہ کہانی ہے کہ جی ایک گدا جو تھا وہ تھوڑی سی فزکس پڑھ گیا, اس نے بھی تیسرا لاء پڑھ لیا, پوری چیز تو سمجھ نہیں آئی, لیکن ہوا کیا کہ اس نے چلنے سے انکار کر دیا. آئیے دیکھتے ہیں کہ اس نے کیا کیا. جناب, آپ نے اس ویڈیو میں کیا دیکھا؟ ہمارے پاس ایک گدھا تھا جس نے تھوڑی سی فزکس پڑھی, ساری نہیں پڑھی, سلیکٹیو اسٹڈی کی اس نے, اور یہ سلیکٹیو اسٹڈی کا بھی ڈینجر آپ کو پتہ چل گیا. اس نے تھرڈ لاء آف موشن پڑھا نیوٹن کا, اور سمجھا کہ جی, بلکہ اپنے اونر کو یا گدھا گاڑی والے کو کہا کہ جناب دیکھیں, تھرڈ لاء کہتا ہے کہ جتنی فورس میں اس گدھا گاڑی کے اوپر لگاؤں گا ریڑی کو کھینچنے کے لیے, اس تھرڈ لاء کے مطابق ایگزیکٹلی اتنی ہی فورس اور اپوزٹ ڈائریکشن میں میرے پہ اپلائی ہو جائے گی. سو جتنی میں آگے کو لگاؤں گا اتنی میرے پہ پیچھے کو اپلائی ہو جائے گی فورس, فورسز بیلنس ہو جائیں گی, ہم تو کہیں نہیں جا رہے, تو میں محنت کروں ہی کیوں. آپ اس
پرسپیکٹیو سے اگری کرتے ہیں. اس وقت میں آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ اب آپ اپنی کلاس میں اس چیز کو ڈسکس کریں کہ کیا گدے کی ریزننگ جو ہے تھرڈ لا کے بارے میں وہ صحیح ہے یا غلط ہے. اچھی طرح آگو کریں, کوئی بتائے گا کہ جی یہ صحیح کہہ رہا ہے گدا, کوئی کہہ رہا ہے غلط کہہ رہا ہے. آپس میں گروپس بنیں, ایک دوسرے کے ساتھ ڈبیٹ کریں, آپ کے کلاس ٹیچر آپ کے ساتھ ہیں, اور اس ڈسکشن کے بعد میں آپ سے تھوڑی دیر میں ملاقات کروں گا. ہمارے ساتھ پرابلم کیا ہے تھرڈ لا آف موشن کے سمجھنے کے اندر؟ گدا کہتا ہے کہ جی جتنی فورس میں کارٹ پہ لگاؤں گا, تھرڈ لا کہتا ہے کہ جی اتنی ایکول اور اپوزٹ فورس میرے پہ کارٹ لگائے گا, لہٰذا دونوں فورسز بیلنس ہو جائیں گی اور یہ کارٹ ہلے گا نہیں. کیا یہ ریزننگ صحیح ہے یا غلط؟ اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ فورسز ایکٹ کس پہ کر رہی ہیں. فرق یہ ہے, اور یہی گدے کی ریزننگ کے اندر فلا ہے, کہ جو گدا زور لگاتا ہے وہ کارٹ پہ لگتا ہے, لہٰذا سیکنڈ لا جو کہتا ہے فورس از ایکول ٹو ماس انٹو ایکسلریشن, وہ اس فورس کا کارٹ کے ماس کے ساتھ تعلق ہے, اور کارٹ جو ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن کرتا ہے وہ گدے کے اوپر ہوتا ہے. لہٰذا جو فورس ایکول ٹو ماس انٹو ایکسلریشن سیکنڈ لا کی اپلیکیشن ہے وہ اس دفعہ گدے کے ماس کے اوپر ہوتی ہے. دونوں کا ریزلٹ کمپلیٹلی ڈفرینٹ ہے. ایک فورس کارٹ پہ ایکٹ کر رہی ہے, اس کا ایک افیکٹ ہوگا, ایک فورس گدے پہ ایکٹ کر رہی ہے, اس کا دوسرا افیکٹ ہوگا. فار ایگزامپل دیکھیے, یہ ہمارے پاس ایک بھاری بھرکم میز بیٹھا ہوا ہے ہمارے اسٹوڈیو کے اندر. اس کو اگر میں بیٹھ کے دھکا دوں اور دھکا دینے کی کوشش کروں, تو میں اس پہ فورس اپلائی کر رہا ہوں, میرے ہاتھ بتاتے ہیں کہ جی اس پہ فورس اپلائی ہو رہی تھی, لیکن میز کی صحت کو کچھ نہیں ہوا, یہ ہلا ہی نہیں اپنی جگہ سے. ہاں آپ یہ کہیں گے کہ جی اس کا مطلب ہے گدا صحیح تھا. نہیں, دیکھیے میز کے مقابلے میں یہ ایک کرسی پڑی ہوئی ہے جو ہلکی سی, اس کا وزن کم ہے یا ماس اس کا کم ہے. اس کو جب میں پش کرتا ہوں تو بڑی آسانی سے کرسی جو ہے وہ موو کر جاتی ہے. فورس میرے ہاتھ پہ اتنی ہی واپس فیل کر رہا ہوں جتنی میں کرسی کے اپلائی کر رہا تھا, لیکن ان کا ریزلٹ کمپلیٹلی ڈفرینٹ ہے. کرسی نے اس فورس کے اگینسٹ ریئیکشن کیا, لیکن وہ خود بھی ہل گئی. اندازہ کیجئے کہ جب ہم گاڑی میں یا بس میں سفر کر رہے ہوتے ہیں اور آگے سے کوئی بھنورا یا کوئی تتلی یا کوئی اور اڑنے والا کیڑا جو ہے وہ آ کے گاڑی کے شیشے کے ساتھ ٹکراتا ہے, تھرڈ لا کے مطابق جتنی فورس اس کیڑے نے شیشے کے اوپر ایگزرٹ کی, اتنی ہی فورس شیشہ بگ کے اوپر یا اس کیڑے کے اوپر ایگزرٹ کرے گا. فرق کیا ہے دونوں کے اوپر اثر کا, آپ خود ہی اندازہ کر لیں. ایک طرف بس کا یا گاڑی کا ونڈ اسکرین ہے, شیشہ ہے, کوئی اثر نہیں ہوتا, چھوٹا سا دھبا پڑ جاتا ہے, گاڑی اسی طرح چلتی جاتی ہے. کیڑے بچارے کے لیے قیامت آ جاتی ہے, اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں, مر جاتا ہے. ایشو کیا ہے, ایکول اینڈ اپوزٹ ریئیکشن تو ہو گیا لیکن اس کا اثر کمپلیٹلی ڈفرینٹ ہے. یہی بات گدے کو سمجھ نہیں آئی تھی. اب میں چاہتا ہوں کہ جی آپ اپنی کلاس میں اس چیز کے اوپر, یعنی نیوٹن کے تھرڈ لا کے اوپر اچھی سی ڈسکشن کریں, اور اپنے آپ کو کنونس کریں کہ جب ایک باڈی دوسری باڈی کے اوپر زور لگاتی ہے تو پہلی باڈی جو ہے اس کے اوپر ایکول اور اپوزٹ فورس جو ہے وہ اپلائی ہوتی ہے. اس کے لیے کچھ ایکسپیریمنٹس ہیں آپ کر سکتے ہیں, کچھ اسپرنگ بیلنسز کے ساتھ کوئی آئیڈیاز ہیں, آپ دونوں کو ٹانگیں آپس میں دیکھیں کیا ہوتا ہے, آپ میز کو دھکا دینے کی کوشش کریں, آپس میں زور آزمائی کر کے دیکھیں, آرم ریسلنگ ہوتی ہے وہ کر کے دیکھ سکتے ہیں. تو آپ کے لیے کافی ساری ایکٹیویٹیز رکھی ہوئی ہیں, آپ کلاس میں کیجیے اور تھرڈ لا کو مکمل طور پہ سمجھ لیں, اور میں آپ سے کوئی 5 منٹ بعد پھر ملاقات کروں گا. ویلکم بیک. میں امید کرتا ہوں آپ نے کلاس میں اچھے سے ایکسپیریمنٹس کیے ہوں گے, ٹھیک ہے, دیکھا ہوگا اور تھرڈ لا کی پوری طرح سے سمجھ آ جائے گی. لیکن اب ایشو یہ ہے کہ جی ہم اس بیچارے گدے کے ساتھ کیا کریں, وہ تو نہیں مانتا اور اس کو پڑھانا ہمارے لیے بڑا مشکل ہے. تو ہم نے کیا کیا, ہم نے گدا بدل دیا, بلکہ اس سے بھی اچھا ہم نے گدا بھی بدل دیا, گدا گاڑی بھی بدل دی اور گدے والا بھی ہم نے بدل دیا. ہمارے پاس ایک نئی ریڑھی ہے, اس کے اوپر بوجھ رکھا, گدا راضی تھا, اس نے بوجھ اٹھایا اور مزے سے سڑک کے اوپر دوڑنا شروع کر دیا. آگے جا کے دیکھیے اس کے بیچارے کے ساتھ ہوتا ہے کیا.
تو جناب اب کوشچن یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ جی سرخ بتی آ گئی, گاڑی کو روکنا جو تھا وہ لازم تھا, بیچارے گدھے نے کوشش کی, اس سے شاید رکے شاید نہ رکے, تو جو گدھا گاڑی والا تھا اس نے بھی چھلانگ مار دی, اس نے اس کی مدد کی اور گاڑی کو روکنے میں کامیاب ہو گئے. آپ کے لیے جو اس وقت چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس سارے ایکشن کی فزکس کو ڈٹرمن کرنے کی کوشش کریں. گاڑی کو روکنے کے لیے کون سی فورسز کی ضرورت تھی, گدھے والا جو ہے اس نے چھلانگ مار کے گدھے گاڑی کو روکنے میں مدد کیوں کی, گدھا اکیلا کیوں نہیں روک سکا, اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے, یہ چیز ہے جو آپ نے ڈسکس کرنی ہے. اس کے اندر چھوٹا سا ہنٹ دیتا چلوں, اس میں فرکشن کا ایک حصہ آنا ہے, ٹھیک ہے, اور مومنٹم کا بھی حصہ آنا ہے. سو آپ ان چیزوں کو دیکھیے, اس کی فزکس سمجھنے کی کوشش کریں, اور میں آپ سے کوئی 5 منٹ بعد پھر ملاقات کرتا ہوں. ویلکم بیک. آپ نے اس ویڈیو میں کیا دیکھا, گدھا گاڑی مزے سے سڑک پہ چلتی جا رہی تھی تو سڈنلی آگے ٹریفک لائٹ جو ہے وہ سرخ ہو گئی. اب سرخ بتی کا مطلب یہ ہے کہ کھڑے ہو جاؤ. اس کو روکنے کی کوشش کی تو تھوڑا سا پرابلم پیش آیا, تو گدھا گاڑی والا جو تھا اس نے بھی چھلانگ مار دی اور اس نے گدھے کی مدد کی اور گدھا گاڑی کو ایونچولی روک لیا. جو میں نے آپ سے ریکویسٹ کی ہے کہ اس کے بارے میں سوچیں وہ یہ ہے کہ جناب کون کون سی فورسز تھیں جو ایکٹ کر رہی تھیں اس گدھا گاڑی کو روکنے کے لیے. دیکھیں, پرائمریلی کوئی بھی ہماری سواری ہو, سائیکل ہو, موٹر سائیکل ہو, کار ہو, بس ہو, اس کو روکنے کے لیے ہمیں بریک لگانی پڑتی ہے. نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا میں جہاں پہ بھی گدھا گاڑیاں استعمال ہوتی ہیں یا بیل گاڑیاں استعمال ہوتی ہیں, ان میں یوزلی بریکیں نہیں لگی ہوتی. تو ان گاڑیوں کو روکنے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے؟ ان دس کیس ہم چھوٹے سے گدھے سے التجا کر سکتے ہیں کہ بھائی میاں گدھے ذرا پاؤں سے زور لگاؤ اور گدھا گاڑی کو روک لو. یہاں پہ روکنے کا جو فورس ہے وہ کیسے لگے گی؟ جو گدھا ہے وہ زمین کے اگینسٹ اپنے پاؤں سے زور لگائے گا اور فرکشن کے تحت فورس جو ہے وہ اپلائی ہوگی اور گاڑی کو روکنے کی کوشش کی جائے گی. فرکشن کا اگر آپ تھوڑا سا آپ کو یاد ہو اپنی فزکس, تو یہ ہے اصول کہ جی ایک کوئفیشینٹ ہے دو سرفیسز کے درمیان کتنی فرکشن ہوگی یا کتنی رگڑ ہوگی, اور پھر کتنا ایریا جو ہے وہ زمین پہ یا دونوں سرفیسز کے آپس میں جو ہے وہ ٹکرا رہا ہے, تو اس کے مطابق فورس جنریٹ ہوتی ہے. اب اگر آپ سوچیں کہ چھوٹا سا بچارہ گدھا جس کے اتنے اتنے پاؤں ہوتے ہیں, اس کے اوپر اینٹیں لدی ہوئی ہیں, سیمنٹ لدا ہوا ہے, بوجھ ہے, گدھا گاڑی والا بیٹھا ہوا ہے اور وہ گاڑی چلتی جا رہی ہے سڑک کے اوپر, اور فرسٹ لاء یہ کہتا ہے کہ جی اب اس کو روکنا ہو تو کوئی ایکسٹرنل فورس ایکٹ کرے گی تو چلتی ہوئی چیز رکے گی, یعنی ادروائز اٹ وڈ ہیو کنٹینیوڈ ان اٹس یونیفارم اسٹیٹ آف موشن. تو گدھے کو زور لگانا پڑتا ہے. لیکن ہوا یہ کہ جی گدھا جو ہے وہ اپنے چھوٹے سے پاؤں کے ساتھ پوری فورس نہیں لگا سکا. اگر اس کو ہم رہنے دیتے کہ جی وہ اپنے طور پہ ہی اس گاڑی کو روکنے کی کوشش کرے, تو وہ پرابلی لال بتی کے تھرو گزر جاتا اور گدھا گاڑی کا چالان ہو جاتا. سو جو اس کا اونر تھا, جو گدھا گاڑی والا تھا, اس نے بھی چھلانگ ماری, نیچے اترا, اور ماشاءاللہ گدھے کے تو چھوٹے چھوٹے پاؤں ہیں, ان صاحب کی اچھی بھلی بڑی چپل وہ زمین پہ لگی, بہت سارا ایریا اویلیبل ہوا, ان کا اپنا زور بازو تھوڑا سا اس نے ہیلپ کیا اور ہم نے گدھا گاڑی کو روک لیا. جن وہیکلز یا ہماری سواریوں کے اوپر بریکیں لگی ہوتی ہیں, جو میں نے بات کی فرکشن کی کہ وہ ایریا پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, تو اس کو آپ خود بھی اپنی روزمرہ زندگی میں آبزرو کریں کہ جی یہ بات صحیح ہے کہ ایریا کوئی امپورٹنٹ چیز ہوگی فرکشن کے حوالے سے اور فورس اپلائی کرنے کے حوالے سے. اگر آپ اپنی سائیکل کو دیکھیں, تو سائیکل پہ دیکھیں گے تو چھوٹی چھوٹی بریکیں لگی ہوئی ہیں جو کہ رم کو آپس میں پکڑتی ہیں اور سائیکل کو روکتی ہیں. جب ہم چلے جاتے ہیں موٹر سائیکل کی طرف, تو اس کے اوپر یا تو ہب لگا ہوا ہے جو پیچھے نارملی نظر آتا ہے آپ کو چھوٹے موٹر سائیکلس میں, اس کو ڈرم بریک کہتے ہیں. جو نئے والے موٹر سائیکل ہیں اور خاص طور پہ بڑے موٹر سائیکل ہیں, ان کے آگے ڈسک بریکس لگی ہوتی ہیں, تو آپ کو ایک ڈسک سی چیز نظر آ رہی ہوتی ہے پہیے کے اندر, اس کا ایک سائز ہوتا ہے.
اس سے اوپر ہم بڑی گاڑی کے اوپر چلے جائیں، کار کی طرف چلے جائیں، تو اس کے پیچھے اگر ڈرم بریکس لگے ہوئے ہیں تو بڑے سے ڈرمز ہیں، اگر ڈسک بریکس لگی ہوئی ہیں تو ڈسک کا سائز بڑا ہو گیا موٹر سائیکل کے مقابلے میں، اس سے بڑا اگر آپ کبھی ٹرک کے قریب کھڑے ہوں یا بس کے قریب کھڑے ہوں تو دیکھیں گے جی پہیے کے اندر اتنی بڑی ڈرم بریک لگی ہوئی ہے۔ یوزلی ان کے اوپر ڈسک بریکیں نہیں ہوتی ہیں، زیادہ تر ڈرم بریک استعمال ہوتی ہیں۔ بٹ جو چیز ہم نوٹس کر رہے ہیں، جتنی بڑی سواری اتنا بڑا ایریا دیا گیا ہے بریک کو، کیونکہ اس نے ایک بڑا کرٹیکل کام کرنا ہے اور وہ ہے سواری کو روکنا۔ اس کے اوپر بڑی سمپل ہم اریتھمیٹک کر سکتے ہیں، لیکن آپ چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں کہ جی ہمیں بڑا رم جب نظر آتا ہے یا بڑا ڈرم نظر آتا ہے تو اس کی گاڑی کے ماس کے ساتھ کوئی تعلق بنتا ہے کہ نہیں بنتا۔ اٹ مائٹ بی اے گڈ ایکسرسائز، کیونکہ یہ ایریا اور ریڈیائی کے ساتھ اس کا تعلق ہے۔ لیکن ہم اپنے چھوٹے سے گدھے کو تو نہ بھولیں، آئیں دیکھتے ہیں کہ جب وہ لال بتی پہ رک گیا تو اس بیچارے کے ساتھ ہوا کیا۔ اس بیچارے چھوٹے سے گدھے کے ساتھ زیادہ اچھی نہیں ہوئی، لال بتی پہ گدھا گاڑی تو رک گئی لیکن گدھا بیچارہ ہوا میں چلا گیا۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کے ساتھ کبھی ایسا نہ ہوا ہو کہ آپ اپنی سائیکل پہ بیٹھے ہوں اور آپ کا ایک بھاری بھرکم موٹا سا کلاس فیلو، اس نے کہا جی میں پیچھے کیریئر پہ بیٹھتا ہوں، تو وہ آ کے بیٹھا تو پتہ چلا سائیکل کا اللہ پہیہ ہوا میں چلا گیا۔ بیسیکلی تو یہ فزکس ہی چل رہی ہے، ٹھیک ہے؟ کون سی فزکس چل رہی ہے ذرا سوچیں کہ جی اس گدھا گاڑی کو اسی کو اگزامپل لے لیں، کلاس میں ڈسکس کریں کہ جی ہوا کیا۔ بریکوں کی بات تو ہو گئی، اس کا فرکشن اپلائی کی، تھوڑے سے ہم نے ایکسٹرا پاؤں دے دیے اور اس کو روک دیا۔ جب روک کے گدھا گاڑی والا وہاں پہ سائڈ پہ کھڑا ہوا تو یہ گدھا اس وقت ہوا میں کیوں چلا گیا، اس کی طرح کلاس میں ڈسکشن کریں، اس کی فزکس کو سمجھنے کی کوشش کریں اور دیکھیں کون سے والے اصول جو ہیں وہ اپلائی کرتے ہیں اس سچویشن پہ۔ اور ہم ابھی 5 منٹ میں آپ سے واپس ملاقات کرتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے یہ تو ڈسکور کر لیا ہوگا کہ جی فزکس کا کون سا اصول ہے جس کے تحت جو گدھا ہے وہ بیچارہ ہوا میں چلا گیا، لیکن یہ بھی آپ نے ڈسکور کیا ہوگا کہ وہ نیوٹنز لاز آف موشن کے ساتھ ڈائریکٹلی اس کا تعلق نہیں ہے، ایک اور اصول ہے۔ کون سا والا؟ وہ ہے لیورز کا اصول۔ یہاں پہ بیسیکلی اب ہم لیورز اور فلکرمز کی بات کرنے لگے ہیں کہ وہاں پہ گدھا گاڑی کے اوپر کچھ وزن تھا، کچھ آگے گدھے کا اپنا وزن تھا، گدھا گاڑی کا جو اونر ہے وہ آگے کر کے بیٹھا ہوا تھا، جتنی دیر تو وہ بیٹھا ہوا تھا تو گدھا گاڑی بیلنس تھی فلکرم کے اوپر، جو فلکرم ہے وہ پہیے کا ایکسل ہے اور وہ زمین پہ لیول تھے اور گدھا جو ہے وہ اس کو دوڑا سکتا تھا۔ جب اس نے چھلانگ ماری اور نیچے اترا اور اس نے مدد کی گدھے کی اس کو رکنے کے اندر، تو گدھا گاڑی رک تو گئی لیکن وہ ان بیلنس ہو گئی۔ ان بیلنس کا کیا مطلب ہے کہ جی اب اسی فلکرم کے حوالے سے پیچھے کا وزن جو تھا یا پیچھے کو جو فورس تھی نیچے کو اپلائی ہو رہی وہ زیادہ ہو گئی اور گدھے کا وزن کم ہو گیا، لہٰذا پورا کارٹ جو ہے وہ پیچھے کو ٹلٹ کر گیا۔ آئی ایم شیور کہ آپ نے اپنے پچھلے زمانے میں جب آپ چھوٹے ہوتے تھے ضرور اس چیز کو ایکسپیرئنس کیا ہوگا، اور وہ ایکسپیرئنس کیا ہوگا آپ نے پلے گراؤنڈ کے اندر۔ آئیے دیکھیں کہ جی ہمارے پاس بھی دو بچے جو ہیں پلے گراؤنڈ میں سی سو پہ مزے کر رہے ہیں، تو وہ کرتے کیا ہیں یا ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔
اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا کہ جی پلے گراؤنڈ کے اندر سیسو پر دو بچے جو ہیں وہ جھولا جھول رہے ہیں. جو بچی ہے وہ تھوڑی سی زیادہ وزنی ہے, جو لڑکا ہے اس کا وزن تھوڑا سا کم ہے, تو سیسو جو ہے وہ بیچارہ ایک سائڈ پہ چلا گیا. وہ تو چھوٹا بچہ جو ہے یا ہلکا بچہ جو ہے وہ جو مرضی کر لے, سیسو نے بیلنس نہیں ہونا. جو یہاں پہ فزکس کا اصول چل رہا ہے وہ تو لیورز کا ہے. تو لیورز کا جو بیسک پرنسپل یہاں پہ اپلائی ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جو ایفرٹ لگائی جاتی ہے وہ فورس ہے ان اے وے, ملٹیپلائڈ بائی دا ایفرٹ آرم, یعنی فلکرم سے اس کا جو فاصلہ ہے جہاں پہ ایفرٹ لگائی جا رہی ہے وہ لوڈ جہاں پہ وزن ہے, ملٹیپلائڈ بائی یعنی لوڈ جو فورس ہے وہ, ملٹیپلائڈ بائی دا لوڈ آرم یعنی وہ فاصلہ جہاں پہ لوڈ پڑا ہوا ہے اس کا فلکرم سے جو فاصلہ ہے. یہ دونوں چیزیں برابر ہوں تو یا سیسو بیلنس ہوگا یا کوئی لیور جو ہے وہ وزن کو اٹھا سکے گا. تو اس کو بیلنس کرنے کے لیے جو بچی ہے اس کے دل میں تھوڑا سا رحم آ گیا, اس نے اپنی سیٹ بدلی, تھوڑا سا آگے آ کے بیٹھ گئی. ہوا کیا کہ ان اے وے جو ایفرٹ آرم کہہ لیں یا لوڈ آرم کہہ لیں اس کا تھوڑا سا لینتھ کم ہو گئی, سیسو بیلنس ہو گیا. آئیے اس کی تھوڑی سی ارتھمیٹیکلی بھی ورکنگ کر لیں کہ جی ہوا کیا. جو ہمارا سیسو تھا اس کی دونوں سائڈیں جو ہیں وہ تقریباً فلکرم سے 6-6 فٹ لمبی ہیں. ہم نے ابھی آبویسلی بچوں کو ترازو پہ تو نہیں ڈالا لیکن اندازہ یہ کیا کہ ایک کا وزن تقریباً 20 kg تھا اور دوسرے کا 25 kg. اب اگر یہ کہیں کہ جی اس وقت جو لوڈ آرم ہے اور ایفرٹ آرم ہے وہ دونوں برابر ہیں, تو لوڈ ٹائمز لوڈ آرم جو ہے وہ بن رہی ہے 20 × 6 یعنی 120. اور اگر ہم ایفرٹ انٹو ایفرٹ آرم کریں تو وہ بن رہا ہے 25 × 6 وچ مینس 150. آبویسلی 120 اور 150 برابر نہیں ہیں تو سیس آف بیلنس نہیں ہوتا اور جو بچی ہے وہ زمین پہ بیٹھی رہے گی اور جو لڑکا ہے وہ ہوا میں بیٹھا رہے گا. بچی نے جب آ کے تھوڑی سی اپنی سیٹ بدلی اور وہ آگے آ کے بیٹھ گئی تو تقریباً 1 foot سے تھوڑا سا زیادہ فاصلہ اس نے آگے کم کر دیا اپنی لوڈ آرم کا. ہم نے اندازاً اس کو فیتے سے میجر کیا اور وہ تھا 4.8 feet. اور اب اگر ہم ارتھمیٹک کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جی 4.8 × 25 = 120 وچ از ایگزیکٹلی دا سیم ایز دا ینگر دا لائٹر اسٹوڈنٹ, وچ مینس جو ہلکا تھا بچہ اس کا وزن ٹائمز اس کی جو لوڈ آرم تھی یعنی جتنی دور وہ فلکرم سے بیٹھا ہوا تھا, 20 × 6 وہ بھی 120 بنتا ہے. اب سیسو بیلنس ہو گیا اور دونوں جو ہیں وہ جھولا جھول سکتے ہیں. اب میں چاہوں گا کہ آپ یہ لیورز اور لوڈ آرمز اور ایفرٹ آرمز کے بارے میں کلاس میں کچھ ایکسپیریمنٹس کریں. بڑے سمپل سی چیزیں ہیں لیکن آپ کو اس چیز کی پوری سمجھ آ جانی چاہیے کہ اس کی فزکس کیا ہے. اگر لوڈ آرم لمبی ہو یا ایفرٹ آرم لمبی ہو تو اس کی امپلیکیشنز کیا ہیں. پھر ہم ابھی تھوڑی دیر میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں تو اس وقت ہم آپ کو ایک بڑی پریکٹیکل چیز دکھائیں گے جس پہ یہ سارے اصول جو ہیں وہ اپلائی کرتے ہیں. ویلکم بیک. میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے کلاس میں کافی سارے ایکسپیریمنٹس کیے ہوں گے کچھ لیورز اور فلٹرمز کے بارے میں. تو آئیے ہم آپ کو ایک ایسے آلے سے انٹروڈیوس کرتے ہیں جو کہ ان سارے پرنسپلس کو ہماری روزمرہ زندگی میں اپلائی کرتا ہے. یہ دیکھیے, یہ ایک ہمارے پاس انڈسٹریل اسکیل ہے. یہ ایک ترازو ہے یا وزن کرنے کی مشین ہے جس سے ہم بھاری وزن ڈٹرمن کر سکتے ہیں کہ کیا اس کے اوپر ہے. اس کے تھوڑے سے میں آپ کو حصوں کا انٹروڈکشن دے دوں. اس کے لیے یہاں پہ ایک نیچے ہمارے پاس ایک پلیٹ فارم ہے جس کے اوپر وزن رکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے, جہاں پہ میں پاؤں رکھ رہا ہوں اس کے اوپر وزن رکھا جاتا ہے. یہ وزن جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہلتا بھی ہے. یہ یہاں سے ٹرانسمٹ ہو کے اس جگہ پہ آتا ہے. اس جگہ پہ ایک لیور لگا ہوا ہے. یہ لیور جو ہے اس کا فلکرم اس جگہ پہ ہے. یہ کالا نشان جو لگایا ہوا ہے یہ لیور کا فلکرم ہے. اور اس کے ساتھ اگر آپ اس چیز کو دیکھیں, یہ جو نقطہ نظر آ رہا ہے پوائنٹ جو ہے, یہاں پہ پورے پلیٹ فارم کا لوڈ جو ہے وہ نیچے سے اس کو کھینچ رہا ہے. یعنی یہ سمجھ لیں لوڈ جو ہے وہ اس پوائنٹ پہ اپلائی ہوتا ہے اور لوڈ آرم جو ہے وہ اس پوائنٹ سے لے کے
اس پوائنٹ تک یہ اس کی لمبائی ہے. سو لوڈ انٹو لوڈ آرم, یاد رکھیے گا لیورز کا پرنسپل. دوسری طرف کیا ہے, دوسری طرف یہ سارا لیور چلتا جا رہا ہے یہاں تک, ٹھیک ہے. سو اسی فلکرم سے لے کے اس پوائنٹ تک جو یہ باہر کا پوائنٹ ہے, یہاں تک ہماری ایفرٹ آرم بنتی ہے. یہاں پہ ہم اس کا کاؤنٹر بیلنسنگ ویٹ رکھتے ہیں. جب یہ لیور بیلنس ہو جاتا ہے تو ہم کسی چیز کا وزن جو ہے وہ ڈٹرمن کر لیتے ہیں. دیکھیے اس وقت اس کے جو پلیٹ فارم ہے اس کے اوپر ہم نے کچھ نہیں رکھا ہوا, لہٰذا اس کا میں لاک کھول دیتا ہوں. تو دیکھیے اگر غور کریں تو یہ لیور جو ہے اس وقت فلوٹ کر رہا ہے ہوا میں, یہ آہستہ آہستہ اوپر نیچے موو کر رہا ہے. یہ نہ اوپر لگا ہوا ہے جیسے یوں لگ گیا یا یہ یوں لگ گیا, یوں نہیں کر رہا, یہ درمیان میں فلوٹ کر رہا ہے کیونکہ یہ بیلنسڈ ہے. زیرو وزن ادھر, زیرو وزن یہاں پہ, یہ ایک چیز بیلنسڈ ہے. آئیے اب ہم ایک بھاری سا وزن 20 kg کا, میں امید کرتا ہوں میری بیک سہلے اس کو, اس کو میں پلیٹ فارم کے اوپر رکھتا ہوں. یہ تقریباً 20 kg کا وزن ہے جو ہم نے پہلے سے ڈٹرمن کیا ہوا ہے, بڑے اچھی طرح اس کو ریپ کیا ہوا ہے. اس کے اندر تو میرے خیال میں اینٹیں ہی ہوں گی. اب دیکھیں یہاں پہ اس پہ غور کریں کہ لیور کو کیا ہوا, ٹھیک ہے. دیکھیں لیور اوپر جا کے لگ چکا ہے, ٹھیک ہے. اس کا وزن اب یہ کہہ رہا ہے کہ یہ اوپر ہوا ہے, حالانکہ میں ہاتھ سے ہٹا کے دکھا دیتا ہوں آپ کو, نیچے بھی ہو سکتا ہے اوپر بھی ہو سکتا ہے, اس وقت اوپر ہو گیا ہے. یہ فلوٹ نہیں کر رہا, کیوں؟ کیونکہ ہم نے پلیٹ فارم کے اوپر وزن رکھ دیا. چیز میں آلریڈی آپ کو جادو جو ہے وہ دکھا چکا ہوں, لیکن اگر دیکھیں 20 kg کا وزن کس چیز سے ہم میجر کریں گے, لیورز کی مدد سے. کیا خیال ہے, یہ چھوٹا سا لوہے کا ٹکڑا جو ہے یہ کر دے گا وزن؟ یو تھنک یہ 20 kg کا ہوگا؟ میرا تو نہیں خیال, بہت تھوڑا سا اس کا وزن ہے. لیکن دیکھیں ہوتا ہے کیا, اس کے اوپر ہم یہ رکھ دیتے ہیں, ٹھیک ہے. ناؤ مجھے تو نظر آ رہا ہے کہ لیور فلوٹ کر رہا ہے. آئی ڈونٹ نو آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ نہیں, بٹ میں ہلا کے دکھا دیتا ہوں آپ کو. دیکھیے یہ دیکھیں لیور جو ہے فلوٹ کر رہا ہے, دیٹ مینز یہ چیز بیلنس ہو گئی. بیلنس ہو گیا, اتنا بھاری بھرکم وزن جو ہم نے پلیٹ فارم پہ رکھا تھا اور اس کے اوپر ہم نے لکھا ہوا ہے یہ 20 kg کا وزن ہے, اس کو ہم نے اس چھوٹے سے ٹکڑے کے ساتھ بیلنس کر لیا ہے. اور یہ وزن جو ہے یہ 20 kg ہی لکھا ہوا ہے اس کے اوپر, اور یہ 20 kg کو ہی وزن کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. لیکن کیسے, یہ تو 20 kg نہیں ہے. یہ وہی لیورز کا پرنسپل ہے کہ ایفرٹ انٹو ایفرٹ آرم از ایکول ٹو لوڈ انٹو لوڈ آرم. بہت آسان. اگر اس کو ایکچولی دیکھنا چاہیں تھوڑا سا ایک ایشو آتا ہے کہ جی یہ ایکچولی یہ جو پتھر ہے یا یہ لوہے کا ٹکڑا جو ہے اس کا ایکچوئل وزن کیا ہے, وہ اس مشین کے لیے ایک کانسٹنٹ ہوتا ہے. جب بھی مشین ڈیزائن کی جاتی ہے تو اس کے ویریس لیورز کی جو ہے لینتھ وہ میجر کر کے اس کو بتا دیا جاتا ہے کہ جی اتنا وزن وہاں پہ ڈالیں تو اتنا چھوٹا سا وزن یہاں ڈالنے سے ہمارا کام ہو سکتا ہے. اس مشین کے لیے جو کانسٹنٹ ہے وہ 100 ہے, یعنی اگر وہاں پہ میں 100 kg رکھوں تو یہاں پہ مجھے 1 kg رکھنے کی ضرورت ہے اور یہ مشین اس کو وزن کر دے گی. 100 کا فگر کہاں سے آتا ہے؟ ویل ایکچولی اگر میں آپ کو یہ میجر کر کے دکھاؤں کہ لوڈ آرم کی لمبائی کتنی ہے, تو میرے پاس ایک ٹیپ ہے, دیکھتے ہیں کہ جی وہ ٹیپ اگر پڑ سکے. تو دیکھیے یہاں سے لے کے ہمارے فلکرم پوائنٹ تک اگر آپ میجر کریں گے تو یہ تقریباً 33 cm بن رہا ہے میرے ٹیپ کے مطابق, 33 cm. اوپر انچوں کے نشان ہیں, نیچے والی سائڈ پہ سینٹی میٹرز ہیں. سو اف یو کین سی دا بلیک ڈاٹ اوور دیئر یو ول سی دیٹ دس از اپروکسیمیٹلی, بلکہ یہ اگر آپ دیکھیں تو یہ 33 cm ہے. دوسری طرف اگر میں دیکھوں تو اس کالے نقطے سے جو فلکرم کا نشان اور جو لوڈ آرم کی لمبائی ہے وہ صرف 3.3 cm بنتی ہے. تو ایک طرف 3.3 ہے, دوسری طرف 33 cm ہے. یہ جو ہے یہ 10:1 کا ریشو یہاں پہ بن رہا ہے,
لیکن میں نے کہا تھا کہ اس مشین کا جو کانسٹنٹ ہے وہ 100 ہے, تو یہ 10 کا فگر تو نظر آ گیا کہ ایک لیور 10 گنا لمبا ہے دوسرے حصے سے, تو باقی 10 کہاں ہے؟ ایکچولی وہ چھپا ہوا ہے, وہ ہم دیکھ نہیں سکتے, لیکن یہی جو لوڈ کا پلیٹ فارم تھا اس کے نیچے ایک اور بالکل اسی طرح کی ارینجمنٹ ہے جس میں 10 کا فیکٹر وہاں پہ ہے, جو پلیٹ فارم ہے اس کے نیچے چھپا ہوا ہے, 10 کا فیکٹر وہاں پہ اور 10 کا فیکٹر اس لیول پہ, ٹوٹل اس مشین کا کانسٹنٹ 100 کلو گرام بنتا ہے. اگر میں اپنا وزن کرنا چاہوں تو میں اس کے اوپر کھڑا ہوں گا تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ ایک پتھر جو ہے لوہے کا, یہ میرے وزن سے زیادہ ہے اس کا وزن. لگتا تو نہیں ہے, لیکن یہی تو فزکس کا جادو ہے کہ یہ 100 کلو گرامز کے مطابق یہ ایک پتھر ہے, یہ ایکچولی 1 kg اس کا وزن ہے. تو جناب, یہ آپ نے دیکھا کہ ہماری ایک عام فہم روزمرہ کی چیز, جو جہاں پہ بھی کوئی وزن ہم نے کرنا ہو, بس کا ڈیپو ہو, ٹرکوں کا ڈیپو ہو, وہاں پہ آپ کو یہ نظر آئے گا اور اس کے اوپر ہم وزن رکھ کے ڈٹرمن کر لیتے ہیں. ایک آدھ کلو گرام کرنا ہو تو اس کے لیے یہ سلائڈنگ ویٹ بھی لگا ہوا ہے یہاں سے لے کے یہاں تک, یا بھارا وزن ہو تو پھر یہاں پہ ہم وٹے ڈالتے ہیں اور اس سے بڑی آسانی سے ہم بھاری چیزوں کا وزن معلوم کر لیتے ہیں, اور یہ ایک بڑے بیسک فزکس کے اصول کے اوپر کام کرتا ہے. آج کے اس ماڈیول میں ہم نے تھوڑی سی فزکس کے بارے میں بات کی, اور خاص طور پہ نیوٹونین میکینکس کے بارے میں بات کی, اور دیکھا کہ ہماری روزمرہ کی زندگی میں یہ کس طرح اپلائی ہوتی ہے. آپ یاد رکھیے, ہم نے تینوں لاز کی بات کی, یعنی لا 1 جو کہتا ہے کہ کوئی باڈی جو ہے یا وہ ایک جگہ پہ بیٹھی رہے گی یا وہ اپنے یونیفارم موشن اسٹریٹ لائن میں اختیار کیے رکھے گی جب تک اس پہ کوئی ایکسٹرنل فورس ایکٹ نہ کرے, اور لا نمبر 2 تھا کہ فورس از ایکول ٹو ماس ٹائمز ایکسلریشن, یعنی کسی باڈی جس کا ماس ایم ہو اس پہ اگر فورس ایف ایکٹ کرے تو اس کے اندر ایکسلریشن اے پروڈیوس ہوتی ہے. تیسرا لا ذرا سا انٹرسٹنگ تھا کہ ہر باڈی جو ہے اگر اس کے اوپر کسی باڈی کے اوپر فورس اپلائی کی جائے تو وہ ایکول اور اپوزٹ فورس دوسری باڈی کے اوپر اپلائی کرے گی, اور اس کی کچھ ہم نے امپلیکیشنز دیکھیں اور دیکھا کہ جہاں پہ چیز کو اچھی طرح سمجھا نہ جائے وہاں پہ پرابلمز بھی پیش آ سکتے ہیں, اور فائنلی ہم نے تھوڑا سا نیوٹنز لاز کی دنیا سے ہٹ کے لیورز کی دنیا میں چلے گئے اور لیورز کا پرنسپل جو ہے اس کو ڈسکس کیا, اور دیکھا جو گدا گاڑی سے اپلائی کر کے سی سو تک پہنچا اور ہماری اسکیل کے اوپر بھی اپلائی کیا. تو آئی ہوپ کہ آپ کو تھوڑا سا سوچنے کا کوئی موقع ملا اور کچھ چیزیں سیکھی ہوں گی آپ نے اس سے. تو اب میں اس ماڈیول کو کنکلوڈ کرتا ہوں, اور امید رکھتا ہوں کہ آپ باقی کے ماڈیول سے بھی اچھا فائدہ اٹھائیں گے, اور ہم اپنے بیچارے گدے اور اس کی گدا گاڑی کو تو بھول نہیں سکتے, تو آئیے اس کے ساتھ ختم کرتے ہیں. خدا حافظ.